मतले तो बहुत गए छोटी बहुत एक मतलब चलता कि आमद की खबर तो किए है ना आमद की खबर तो किए है ना आमद की खबर तो किए है ना यूं जट बहुत اپنے کہا
کہ میں اپنے منہ کو آگے بڑھتی ہوں پیچھے والے پیر سے تو خزان رہے جیسے پیر اٹھایا تو خزان رہا جب نکالا تو خزان ہے تو خزان ملا اس نے سب کھے کا کھیتنے کے بعد آگے آیا آ کے ہاتھ جوڑا میں جوڑنے کے بعد کا چلتا تھی مجھے خوش نہیں چاہیے میں کہتا تھا پیسہ رہوں گا آپ اپنی کر آپ سمجھے کر اس مطلب پہ لکھا کرا آمد کی خبر سنتی ہے بار رہ دینا یوں جیسے بہت آئے کہ بار رہ دینا کوفی کو